موضوع الدرس في أودية النبي صلى الله عليه وسلم في الوعظ والإرشاد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فزلت على الأنبياء بست، نصرت مسيرة شهر بالرعب، وأحلت لي الغنائم، وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا، ويبعث النبي إلى قومه، وبعثت إلى كافة الناس، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، محترمہ بہنو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس میں سے آیات مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس عاجز کو وعلیٰ آل صحت عافیت کاملہ دائمہ عاجلہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں.
پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، زیارات، صدقات، خیرات منظور و مقبول فرمائیں، اور اللہ اپنی قدرت کاملہ سے عالم اسلام میں اور تمام ممالک میں جو مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ ان کی حفاظت فرمائے، خاص طور پر روہنگیا میں، برما میں جو ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، اللہ کے سوا ان کا کوئی نہیں ہے، نہ کوئی مدد کر سکتا ہے، سب زبانی کلامی باتیں ہیں، اس لیے دل سے دعا کریں، اور آپ کو اگر مسلمانوں سے ہمدردی ہے، کشمیر ہے، فلسطین ہے، روہنگیا ہے، شام ہے، عراق ہے، افغان ہے، عرب ہے، عجم، جہاں بھی مسلمان مصیبت میں مبتلا ہے، ان کے لیے دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کرو بس، اور ہم کیا کر سکتے ہیں، بس تعینوا بالصبر والصلاۃ۔ میں نے کل کے درس میں عرض کیا تھا کہ اللہ نے جتنی مخلوقات پیدا کی ہیں، لا تعد ولا تحصى، جس کو ہم شمار ہی نہیں کر سکتے، لیکن ان میں جو مشہور مخلوقات ہیں، ان میں اللہ کے فرشتے ہیں جن کو اللہ نے نور سے پیدا فرمایا، فرشتے جتنے ہیں نورانی، نوری، اور اللہ تبارک و تعالی نے جنات کو آگ سے پیدا فرمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا فرمایا ہے، لیکن یہ سمجھ رہے ہیں کہ مٹی کا معنی یہ نہیں کہ صرف مٹی تھی، عناصر اربع تھے، جزو اعظم مٹی تھی، ورنہ ہوا بھی تھی، پانی بھی تھا، آگ بھی تھی، مٹی بھی تھی، اسی لیے قرآن نے اس کو کئی الفاظ میں ذکر کیا ہے، کہاں فرمایا ہے من ترابن، کہیں فرمایا من تینن، کہیں فرمایا من سلسالن کالحمئن المسنون، کہیں فرمایا من سلسالن کالفخار، کہیں فرمایا من ماء مہین، تو یہ اس لیے ہیں کہ اصل تو عناصر اربع ہے، لیکن چونکہ جزو اعظم مٹی ہے اس لیے ذکر مٹی کا ہو، اچھی طرح دماغ میں بٹھا لیں، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کے بارے میں لفظ بشر بھی فرمایا، خلیفۃ اللہ فی الارض بھی فرمایا، انسان بھی فرمایا، تو تمام مخلوقات میں افضل اور اعلی مخلوق جو ہے وہ انسان ہے، اگر وہ انسان ہو، اور اگر وہ انسانیت سے گر جائے تو پھر اس سے بڑا خناس کوئی نہیں ہوتا، یعنی اگر انسانیت پہ آئے تو ملائکہ سے بھی بڑھ جاتا ہے، اور رزالت و شرارت بھی آئے تو ابلیس سے بھی نیچے گر جاتا ہے۔ کسی جگہ اللہ نے فرمایا اذ قال ربك للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفہ، اور کسی طرح فرمایا اللہ نے فرمایا انی خالق بشرا من طین فاذا سویته فنفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین، اور کسی جگہ اللہ نے فرمایا ولقد کرمنا بنی آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات، اور کہیں اللہ نے فرمایا اقرا باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم، تو انسان بھی فرمایا،
تو یہ ایک جہالت ہے کہ انبیاء کو، پیغمبر کو، نبی کو بشر نہ ماننا، یہ چھوٹا موٹا گناہ نہیں، کفر ہے، انکار ہے قرآن کا. اللہ کے تمام انبیاء جن سے انسان سے ہیں، اللہ کے تمام انبیاء ولد آدم ہیں، اور ہمارے آقا سید ولد آدم ہیں، لیکن ہیں آدم کی اولاد. اسی لیے حضور فرماتے ہیں کہ جب میں معراج کی رات آسمانوں پہ گیا تو ساتویں آسمان پہ میں نے ایک گھر دیکھا، تو میں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کیا گھر ہے؟ تو جبریل نے عرض کیا کہ حضرت یہ اللہ کا کعبہ ہے، یہ بیت المعمور ہے، نیچے جو کعبہ ہے وہ اللہ کی مخلوق انسانوں کے لیے ہے، اور یہ اللہ کے فرشتوں کے لیے ہے. اور یہ بھی باقاعدہ نے محققین نے، علماء نے، محدثین نے لکھا ہے کہ اگر اللہ آج بھی اس کعبہ بیت المعمور کو زمین پہ اپنی قدرت سے اتارے تو اسی کعبے کے اوپر آ کے بیٹھے گا. اسی لیے اس کعبے کا حکم جو ہے وہ تحت السرا سے لے کر ساتویں آسمان تک ہے. اگر ہم زمین کے نیچے بھی ہیں، اگر ہم کسی ڈائمنڈ مائن میں 3-3 میل نیچے کھدائی وہاں بھی چلے جائیں، وہیں بھی نماز اسی جہت میں پڑھیں گے جو کوئی کعبہ تو تحت السرا تک ہے. اور اگر ہم ہوائی جہازوں میں اڑ جائیں، ہم سواریخ میں بیٹھ جائیں، ہم چاند پہ بھی پہنچ جائیں اور نماز پڑھنی ہو تو اسی کعبے کی طرف پڑھیں گے، چونکہ اس کا حکم جو ہے وہ تو بیت المعمور تک ہے. اور یہ بھی حجاج کرام تمہیں مبارک ہو کہ تم بار بار طواف کر رہے ہو. ایک حدیث میں آتا ہے کہ روزانہ 70,000 فرشتہ بیت المعمور کا طواف کرتا ہے، اور جو ایک دفعہ طواف کر رہے اس کو پھر ساری زندگی موقع ہی نہیں ملے گا. حضور نے فرمایا کہ میں نے پوچھا کہ، اور نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ اس کے ساتھ ایک بزرگ پشت لگا کے بیٹھے ہیں اور سینے مبارک تک ان کی داڑھی ہے. فرمایا بڑا جمال ہے. آخر میں آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ بس یوں دیکھو کہ گویا کہ میری شکل ان سے ملتی ہے. یہ سارے ہمارے یہاں جھگڑے ہوتے ہیں، او جی کعبہ شریف کو پشت ہو گئی، کعبہ شریف کو پاؤں ہو گیا، نماز نہ پڑھے، ان چیزوں کا خیال بڑا کرتے ہیں. اللہ کے بندے، اگر کوئی عالم ہے درس دے رہا ہے، چاہے کعبے کو پشت کر لے، کعبے سے پشت لگا لے، ٹیک لگا لے. اور اگر پاؤں کرنے والا جو ہے اس کی نیت کے اندر توہین و تنقیص نہیں ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. بلکہ بعض علماء مالکیہ تو فرماتے ہیں کہ تم جو سر کر کے کعبے کی طرف سوتے ہو تم توہین کرتے ہو. وہ کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کا سر کعبے کی طرف ہے، جب آپ اٹھیں گے تو کعبے کو تو پشت ہوگی، تو توہین تو تم کر رہے ہو. وہ کہتے ہیں ہم پاؤں لمبا کر کے اگر مثلا سوئے ہیں، اٹھیں گے تو ہمارا رخ کعبے کی طرف ہوگا. اور اسی طرح جب کوئی مردہ ہو، جنازہ ہو، اس کو جب حرم میں داخل کریں گے تو اس کے پاؤں کعبے کی طرف ہوں گے، سر نہیں ہوگا، تاکہ کعبے کی طرف پشت نہ ہو. تو بہرحال یہ کوئی ایسے مسائل نہیں ہیں کہ جن پر سر پھٹول ہو اور جن پہ لڑائیاں اور جھگڑے اور فساد ہوں. اصل بات نیت ہے، اللہ دلوں کو جانتے ہیں. اگر نیت صادق ہے تو انسان کا مقام تو کعبے سے بھی بلند ہے. کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ بلال، آج مکہ فتح ہو گیا ہے اور یہ وہی کعبہ ہے جس میں ہمیں داخلے کی اجازت دی تھی، آج کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے اذان کہو.
بلال غلام ہے لیکن میرے مدنی کی نبوت جو ہے وہ غلاموں کو اتنا اونچا کر دیا کہ کعبے کے بھی اوپر کھڑا کر. کوئی اعتراض نہ کرے کہ اسلام میں غلامی ہے. اور پھر قریش بھی تھے وہاں, بڑے بڑے ابو بکر عمر عثمان علی بھی موجود, لیکن اللہ کے نبی نے غلام اور وہ بھی کالا تھا کہ لا فضل لأحمر علی اسود, اعلان کر دیا کسی گورے کو کالے پہ فضیلت نہیں ہے. الا بالتقوی, تقوی کے ساتھ فضیلت ہوگی. تو اس لیے آپ فرماتی ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یہ جو آدمی بیٹھے ہیں ان کے آگے, حضور فرماتے میں نے دیکھا کچھ بچے بھی بیٹھے ہیں جو کچھ پڑھ رہے. تو جبریل نے کہا زادو کہ ابراہیم, انہوں نے کہا کہ حضور یہ آپ کا ابا ابراہیم ہے, آپ آگے بڑھ کے سلام کہیں. حضور فرماتے ہیں میں نے سلام کہا تو انہوں نے بھی فرمایا مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح, میں اپنے بیٹے کو جو میرا صالح بیٹا ہے اور نبی ہے اس کو مرحبا کہتا ہوں, اس کا استقبال کرتا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ولد آدم ہیں, آپ کے ابا حضرت ابراہیم بھی ہیں, اسماعیل بھی ہیں, اور اب جو ہیں وہ حضرت آدم ہیں. اس لیے ہمیشہ سمجھیں یہ دھوکہ کیوں لگتا ہے, آخر وجہ کیا ہے؟ لوگ پاگل تو نہیں ہو گئے نا؟ وجہ یہ ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوا اور جھولے میں بولنے لگ پڑا تو لوگوں نے کہا ہاں یہ تو اللہ کا بیٹا ہے, وہ اس دھوکے میں آ گئے. حضرت عزیر نے مدتوں بعد تورات جو ہے یاد لکھ دی پوری کتاب, انہوں نے جب ان کے ایسے معجزات دیکھے انہوں نے کہا ہاں یہ بھی اللہ کا بیٹا ہے. اور میرے مدنی کے معجزات تو سب سے بڑھ کر ہیں. یہ جناب یہ ہے کہ یہاں دو پارٹیاں پیدا ہو گئیں, ایک پارٹی نے تو آپ کی نبوت کا بھی انکار کیا, عظمت کا بھی انکار کیا, شان کا بھی انکار کیا, اور کچھ غالی ایسے ہوئے انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو لباس بشریت ہے, ورنہ آپ تو خود خدا ہیں. ویسے ایک داد دینی پڑے گی ہمارے مسلمانوں کو کہ نصرانی بڑا بڑا جمپ کیا تو خدا کا بیٹا بنایا, یہودیوں نے بہت بڑی ترقی کی تو خدا کا بیٹا بنا, انہوں نے کمال کر دیا خود خدا بنا دیا, یہ ان دونوں سے آگے نکل گئے. اور باقاعدہ ان کو اپنی کتابوں میں لکھا ہے انہوں نے کہ جو مستوی تھا عرش پہ خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. لیکن یاد رکھیں کہ محمد ابن صلی اللہ علیہ وسلم, اسی لیے حکم ہے کہ حضور کا شجرہ یاد رکھو, محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن حاجم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب. کیوں؟ تاکہ کسی کو شبہ نہ رہے کہ محمد کا تو باپ ہے عبداللہ, جو خدا ہو اس کا بھی باپ ہوتا ہے, وہ تو احد ہوتا ہے. محمد مصطفیٰ کا کو دادا ہے عبد المطلب ہے, ہاشم ہے, عبد مناف ہے, حضور کی تو والدہ ہے آمنہ بی بی ہے, دودھ پلانے والی حلیمہ سعدیہ موجود ہے, حضور کے چچے ہیں, حضور کے چچا زاد بھائی ہیں, حضور کی بیویاں ہیں, حضور کی بچیاں ہیں, حضور کے بیٹے ہیں. جب یہ سب کچھ ہوتے وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ انسان ہے, وہ بشر ہے, لیکن اس میں اللہ نے اس کو عزت و عظمت کا وہ تاج پہنا پہنایا ہے جو کسی کو نہیں پہنایا. اسی لیے دیکھیں کہ معراج بڑا معجزہ تھا نا, بہت بڑا معجزہ کہ آسمانوں پہ حضور پاک تشریف لے گئے. اللہ نے پہلے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ, اور کہیں فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب,
اور کہیں فرماتے ہیں تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده، اور کہیں فرماتے ہیں انہ لما قام عبد اللہ یدعو، ہر جگہ عبد عبد عبد، یہاں بھی اس لیے فرمایا کہ سبحان الذی، پہلے تو اس لیے فرما دیا تھا کہ کوئی ظالم شبہ نہ کرے کہ حضور آسمانوں پہ کیسے چلے گئے، تمام قرات کو کیسے تیغ فرما لیا، قرائے زمہریر ہے، قرائے ناریہ ہے، قرائے ہوائیہ ہے، ان سے کیسے گزر گئے، اس لیے فرمایا سبحان الذی، پاک ہے اس کی ذات جو چاہے کر دے، اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، اور اسی عقیدے کو صحیح کرنے کے لیے اللہ نے ہر نماز کے اندر یہ حصہ بنا دیا کہ اشہد ان محمدا عبده ورسوله، نماز میں کیا پڑھتے ہو؟ اشہد ان، پڑھ لو، کوئی حال نہیں، بنا ڈرو، خیر میں کعبے کی بھی یہ ساری ہوائیں فضائیں دیواریں بھی گواہی دیں گی، اشہد ان محمدا، نہیں آگے کیا ہے؟ آپ کے ملک میں بھی عبدہ پڑھتے ہیں، نور ہو نہیں پڑھتے؟ اچھا بھائی آپ یہاں تو پڑھتے ہوں گے نور ہو خلیل ہو حبیب ہو رسول ہو، اللہ نے فرمایا لاکھ کہو میں نماز ہی قبول نہیں کروں گا جب تک میرے مدنی کی ابدیت کا اقرار نہیں کرو گے، اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میرا عبد ہے میرا بندہ، یاد رکھو جس کو اللہ نے خود چن لیا ہو اس کی کیا شان ہے، لیکن عبدیت سے باہر نہیں، بشریت سے باہر نہیں، اس لیے صحیح مسلم میں ہے ایک دفعہ حضور نے چار رکعتوں کے بجائے نماز پانچ رکعت پڑھا دی، سلام پھیرا تو صحابہ نے فرمایا عرض کی ازید فی الصلاۃ یا رسول اللہ، حضور کیا نماز بڑھ گئی؟ فرمایا نہیں، آپ نے کہا حضور آپ نے تو پانچ رکعتیں پڑھائی، اگر اللہ چاہتے تو جبریل بھیج کے نہیں بتا سکتے تھے، لیکن اللہ چاہتے تھے کہ مدنی بھول جائے تاکہ امت کو بھول جانے کا مسئلہ بھی سمجھ آ جائے، اور دوسرا مسلمانوں کو سمجھ آ جائے کہ جو بھول جائے وہ خدا نہیں ہو سکتا، کیونکہ خدا کی صفت کیا ہے؟ لا یضل ربی ولا ینسا، اللہ کبھی نہیں بھولتا، اسی طرح حضور نماز پڑھا رہے ہیں، چار رکعت کی نماز ہے، صحیح روایات میں ہے، سیاہ ستہ کی حدیثوں میں ہے، آپ نے دو رکعت پڑھا کے سلام پھیر دیا، ایک صحابی کھڑے ہوئے انہوں نے کہا قصرت الصلاۃ ام نسیت یا رسول اللہ، حضور نماز چھوٹی ہو گئی آپ بھول گئے، انہوں نے فرمایا نہیں، ماں کو صرف اس صلاح تو بابا نصیب، نہ نماز چھوٹی ہوئی ہے نہ میں بھولا ہوں، میں نے ٹھیک پڑھایا ہے، یعنی اتنا بھولے ہیں کہ کہنے کے باوجود بھی حضور نہیں مان رہے، اس نے پھر کہا کو صرف اس صلاح تو ہم نصیب یا رسول اللہ، آپ نے بھی پھر کہا ماں کو صرف اس صلاح تو ہم نصیب، میں نہیں بھولا، اس نے پھر کہا کو صرف اس صلاح تو اب نصیت یا رسول اللہ، یاد رکھیں کہ صحابہ کو نماز کی فکر تھی، ادائیگی کی فکر تھی کہ اگر چار کی دو پڑھیں گے تو ادا ہی نہیں ہوں گی تاکہ ہماری نماز تو برباد نہ ہو جائے، اس لیے حضور کے سامنے بولنے کے لیے کھڑا ہو گیا، ورنہ کون بول سکتا ہے؟ تین دفعہ جب اس نے اصرار کیا، حضور نے ابا کی صحابہ دیکھا، اسادہ کا ذریعہ دائم، یا دیکھو یہ پیار کا کلمہ ہے، ورنہ ہر بندے کے دو ہاتھ ہوتے ہیں، اکیلے اس کے تو نہیں تھے نا، آپ نے فرمایا کیا یہ دو ہاتھوں والا سچ کہہ رہا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ کہہ تو سچ رہا ہے،
تو پھر حضور نے دو رکعتیں پڑھائیں. تو یاد رکھیں جو بھول جائے وہ خدا نہیں ہو سکتا ہے, وہ بشر ہوتا ہے, وہ عبد ہوتا ہے, وہ انسان ہوتا ہے, کیونکہ انسان کا کام ہی بھولنا ہے. اس لیے اللہ فرماتے وَلَكَ نَسِيَ آدَمْ وَلَقَدْ أَحَدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. ہم نے آدم سے وعدہ لیا تھا لیکن آدم بھول گیا. اور میرے مدینے فرمایا نَسِيَ آدَمْ وَنَسِيَ ذُرِّيَّتُهُ, آدم بھول گیا اس لیے اولاد بھی بھول جائے گی. اسی طرح یاد رکھو جو سو جائے وہ خدا, یاد رکھو سو جائے یہ خدا ہو سکتا ہے؟ کیوں؟ اس کی شان کیا؟ الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. وہ زندہ ہے, وہ سارے عالم کو تھامنے والا ہے, جس کو اونگ بھی نہیں آتی نیند بھی نہیں آتی, وہ اونگ سے بھی پاک ہے اور نیند سے بھی پاک ہے. اور حضور کا قافلہ آ رہا ہے, قافلہ تھک گیا, صبح کا وقت قریب تھا. حضور پاک نے فرمایا بلال حاضر یا رسول اللہ. فرمایا تم بیٹھ جاؤ, تم نہ سونا, سارا قافلہ تھکا ہوا ہے, جب صبح صادق طلوع ہو جائے وقت ہو جائے تو اذان کہہ دینا تاکہ ہم نماز کے لیے اٹھ جائیں. حضرت بلال نے اس کے حاضر یا رسول اللہ, حضور سو گئے, قافلہ سو گیا. حضرت بلال کہتے ہیں میں نے اونٹ کی پلان رکھ لی اور اس سے ٹیک لگا کے صبح صادق کی طرف رخ کر کے بیٹھ گیا کہ جیسے صبح صادق چمکے گی میں بلال اذان دوں گا. فرماتے ہیں وغالبنی النوم, مجھ پر بھی نیند غالب آ گئی, سب پہ نیند غالب آ گئی. اول من نفاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے پہلے حضور کی نیند کھلی جب سورج کی شعا سے دھوپ پڑی. حضور اٹھے فرمائے اینا بلال, کہاں ہے بلال؟ بلال حاضر. انہوں نے کہا حضور میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ نہیں سونا. اور نے کہا حضور پہلے میرا سن لیں, جو نیند پیغمبر پہ اللہ کے نبی پہ غالب آ سکتی ہے بلال کی کیا طاقت ہے؟ حضور آپ بھی تو سو گئے نا. حضور نے اچھا فخر جو حاضر وادی ان حاضر الوادی بہا شیطان, اپنے نے الوادی سے جلدی نکلو یہاں شیطان ہے, ہماری نماز چلی گئی. اس لیے علماء فقہا نے لکھا ہے کہ جس محل میں, جس بنگلے میں, جس ویلے میں, جس اپارٹمنٹ میں نماز نہیں ہوتی گویا وہاں شیطان کا ڈیرا ہے. اب حضور کو نیند آ گئی, جس کو نیند آئے وہ بھی خدا ہوتا ہے. اللہ تو نیند سے پاک ہے. اچھا اب اسی پہ دیکھیں کہ سبحان الذی اسرا اسرا بعبده لیلن. اور یاد رکھیں میں نے شاید پہلے بھی عرض کیا تھا کہ سارے قرآن پہ نظر ڈالو, صرف عبد کی صفت جہاں اکیلے ہو وہاں مراد محمد مصطفیٰ ہوتے ہیں, باقی ہر نبی کے ساتھ عبد آیا لیکن نام بھی آئے رحمت ربک عبدہ زکریا وذکر عبدنا ایوب وذکر عبدنا داؤد ذو الایید وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق. آگے نام بھی ساتھ ہے. اور جہاں صرف عبد ہو معلوم ہوا کہ عبدیت کی بھی حضور میرے مدنی پہ انتہا ہو گئی, اس جیسا اللہ نے کوئی عبد بھی پیدا نہیں کیا. اسرا بعبده لیلا. یہاں میرے علماء تو علماء ہوتے ہیں, ہم تو ان کے جوتیوں کے غلام ہیں. طالب العلم بھائی جانتے ہیں کہ یہ تنوین ہے لیلن, اللیل معرف نہیں آیا, نکرا آیا تنوین. کیوں؟ تنوین کے کئی مفاد ہوتے ہیں, کبھی تکثیر کے لیے ہوتی ہے, کبھی تقلیل کے لیے ہوتی ہے, کبھی تعظیم کے لیے ہوتی ہے. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, يعني على رجل عظيم, یا عظمت کے لیے ہے.
اور کبھی تقسیم کے وقت کم من قریتن اہلکناہا، یعنی بہت ساری بستیوں کو ہم نے تباہ کر دیا وہاں تقسیم کے لیے، اور کبھی تقلیل کے لیے ہوتی ہے کہ اسرا بعبدہ لیلن، ہم نے اپنے مدنی کو اسراء و معراج کرایا، ساری رات نہیں بلکہ رات کے بھی کچھ حصے میں، اللہ اللہ تو قادر ہے، ہمارا ایمان ہے، وہ جو چاہے یفعل ما یشاء ویحکم ما یرید، لیکن عقل تقاضا اصل میں یہ کرتی ہے کہ جب میرے مدنی کی سواری چلی ہے نا مکے سے اسراء براق چلی ہے، اللہ نے حکم دے دیا کہ چاند ستاروں جہاں ہو ٹھہر جاؤ، اب محمد گزرے گا، جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں، خیابہ خیابہ ارم دیکھتے ہیں، ساری کائنات تھم گئی، لیل و نہار تھم گئے، شمس و قمر تھم گئے، نوری ناری تھم گئے، جب ہر چیز رک گئی تو کیسے رات گزر سکتی ہے؟ آپ گھڑی کی سوئی کو 12 پر بجا کے بند کر دیں، 3 دن کے بعد بھی دیکھیں تو 12 بھی کھڑی ہوگی نا، جب اللہ نے سارا نظام ہی روک دیا، نظام کو چلانے والا بھی تو وہی ہے نا، روکنے والا بھی وہی ہے، اسی لیے قرآن کہتا ہے قل ارایتم من جعل علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ، مجھے یہ بتاؤ اگر اللہ ساری رات بنا دے دن نہ آئے تو کیا کرو گے؟ قل ارایتم من جعل علیکم النہار ضیاء، اگر اللہ ساری روشنی دن بنا دے تو رات کہاں سے لے آؤ گے؟ یہ رات ہو یا دن ہو اسی کے ہاتھ میں ہے کہ یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، اس لیے ایک یہودی نے ایک یہودیوں کے احباب حبر نے سیدنا امیر المومنین عمر قید رضی اللہ عنہ، یا اللہ تو قادر ہے پھر عمر پیدا فرما جو مسجد اقصی کو آزاد کرے، جو مظلوم مسلمانوں پہ جو ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، یا اللہ ان کے ظلم کے آگے ہاتھ توڑ ڈالے، یہ تیرے سوا کوئی نہیں کر سکتا ہے، اور اپنی قدرت سے تو اگر چاہے تو اللہم سلط علیہم قلبا من کلابک، حضرت عمر سے آگے اس نے پوچھا، اس نے کہا کہ قرآن پاک میں ہے کہ آسمان پھٹ جائیں گے، زمینیں پھٹ جائیں گی، تو سما انشقت، اسی طرح یوم تشقق السماء بالغمام والملائکہ، انہوں نے کہا جب آسمان پھٹ جائیں گے تو آسمانی مخلوق فرشتے کدھر جائیں گے؟ اس کا سوال تو واقعی بڑا پیچیدہ تھا نا، بھی آسمان پھٹ گئے، وہ سماوات مطویات یمین ہی اللہ نے لپیٹ لیے، اور بعض جگہ آتا ہے کہ یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا، کہیں آتا ہے اذا السماء انفطرت، تو اس نے کہا کہ جب آسمان پھٹ جائے گا تو اللہ کی جو نوری مخلوق ہے، جو آسمان کی سکان ہے ملائکہ، وہ کہاں جائیں گے؟ حضرت علی نے اسے پوچھا مجھے ابھی یہ بتاؤ دن ہے یا رات ہے؟ آگے بھی تو حضرت عمر تھا نا، کہتے رضی اللہ عنہ، ایسے تو نہیں کہتے حضرت نے کہ لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا اور میرے بعد بھی نبی آتا تو عمر آتا، مرزا قادیانی نہ آتا، اس لیے حضور پاک کے خلیفہ نے فرمایا کہ راہب سے کہ یہ بتاؤ اب دن ہے یا رات ہے؟ کہا حضرت دن ہے، کھلا ہوا، میں رات کہاں گئی؟ انہوں نے کہا دن ہے تو رات کدھر گئی، اور جب رات آتی ہے دن کدھر گیا؟ تو جو اس پہ قادر ہے وہ ملائکہ کو اتارنے پر بھی قادر ہے، ان کو جگہ دینے پر بھی قادر ہے، یہ زمینیں پھٹ جائیں گی لیکن زمین اور بن جائے گی، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار،
یہ زمین نہیں ہوگی محشر میں, زمین اور ہوگی, بیضاء نقیتا, حضور نے فرمایا سفید زمین ہوگی, اور ایسی زمین ہوگی جس میں کبھی گناہ نہیں ہوا, چونکہ وہاں اللہ نے آگے فیصلے کرنے ہیں. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب. اب جناب غور کریں کہ اللہ نے نبی پاک اسرا اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد اقصا. دل سے دعا کرو یا اللہ مسجد اقصا کو یہودیوں سے آزاد فرما, یا اللہ ان ظالموں سے, ان ذلیلوں سے, ناپاک گندے لوگوں سے, دجال کے پیروکاروں سے مسجد اقصا کو آزاد کرا, اور ہمیں جیسے اپنے کعبۃ اللہ میں نماز اور درس کی توفیق دی ہے, مسجد اقصا میں بھی نماز نصیب فرما. وما ذلک علی اللہ بعزیز. اللہ چاہے تو بغیر لڑائی کے بھی اقصا مل سکتی ہے. حضرت عمر نے جنگ تو نہیں لڑی, انہوں نے چہرہ دیکھا اور ہاتھ باندھ کے چابیاں پیش کر دی. اب آگے اللہ فرماتے ہیں من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. یاد رکھا کریں میرے طالب علم بھائی جو ہیں کہ من کے بعد الہ ہو تو وہ من ابتدائیہ ہوتا ہے, لیکن کبھی کبھی من بیانیہ بھی ہوتا ہے, جیسے فاجتنب الرجس من الاوثان. یہاں ابتدائیہ کیوں آگے الہ ہے؟ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. ہم نے جس کے ارد گرد برکتیں رکھی ہیں, ظاہری بھی باطنی بھی معنوی بھی ہر لحاظ سے, انبیاء کا مسکن بھی ہے, انبیاء کا مرکز بھی ہے, اور اسی طرح اللہ نے وہاں اپنے نرالے قسم کے پھل پیدا فرمائے ہیں. اور آگے اللہ فرماتے ہیں لنوریہ من آیاتنا, تاکہ ہم اپنے مدنی علیہ السلام کو نشانیاں دکھلائیں. ایمان سے کہیں اگر نبی عالم الغیب ہو تو پھر نشانیاں دکھلانے کا کیا مطلب, پھر معراج کا کیا مطلب, پھر ہجرت کا کیا مطلب؟ بھئی اگر حضور عالم الغیب ہیں پھر معراج بھی جانے کا کیا معنی؟ سب کو تو دیکھا ہوا ہے, سب کو جانتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ہم دکھانا چاہتے ہیں, وہ دکھائیں گے نا جو آپ نے نہیں دیکھا. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. اور یہاں بھی من تبعیضیہ ہے, ساریاں نشانیاں نہیں بلکہ بعض نشانیاں جو ہیں ہم دکھلائیں گے. اور آگے فرماتے ہیں اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. سننے والا کون؟ آجی اقرار کرو, فریاد سننے والا کون ہے؟ اللہ علی مشکل کشا, یا شہباز قلندر, یا خواجہ نظام الدین, یا سری سکتی. وہ کہتے ہیں اکبر بادشاہ نے بھی آ کے پیر سے بیٹا مانگا تھا, میں نے کہا اسی لیے تو نلائق پیدا ہوا, اللہ سے مانگتا تو بشری بچہ پیدا ہوتا. اب آپ دیکھیں گے قرآن نے فیصلہ کر دیا کہ کہیں میرے مدنی کو اونچا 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 آسمانوں سے بھی آگے جہاں جبریل بھی رک جائے, جاتا دیکھ کے دھوکے میں نہ پڑ جانا, سننے والا میں ہوں اور دیکھنے والا. کتنی اللہ والوں نے بڑی عجیب بات کی ہے, وہ کہتے ہیں الرب رب ان نزل, الرب رب ان نزل. رب رب ہوتا ہے چاہے وہ عرش سے اتر کے آسمان دنیا پہ بھی آ جائے, جیسے اس کی شان کو زیبا ہے. والعبد عبد ان صعد, اور بندہ بندہ ہی رہتا ہے چاہے آسمانوں پہ بھی پہنچ جائے. اللہ پاک آخری رات میں تشریف لاتے ہیں نا سے سمائے دنیا پر کما یلی کو بشان ہی, اور پھر فرماتے ہیں کوئی مانگنے والا؟ وہ واسطے وسیلے اس کے لیے ڈھونڈے جاتے ہیں جو بات نہ سنے, جو خود پکار رہا ہے کہ آؤ مانگو.
ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا؟ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، راہ روے منزل ہی نہیں۔ تو اب دیکھیں حضور میں راج پہ جائیں تب بھی عبد ہیں، اور اگر حضور سو کے اوقات پہ کھڑے ہوئے نماز پڑھا رہے ہیں تب بھی عبد ہیں۔ وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ، اور حضور جب ساتویں آسمان سے بھی آگے گزر جائیں، عرش کے بھی قریب ہو جائیں، تو پھر بھی عبد ہیں۔ وَأَوْحَى إِلَى عبده ما اوحى، والله اعلم۔